نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة السجدة ألف لام ميم تنزيل الكتاب نازل کرنا ہے کتاب کا لا ریب فیہ نہیں شک اس میں من رب العالمین تمام جہانوں کے رب سے ام کیا یقولونا وہ کہتے ہیں افتراہو اس نے گھڑ لیا ہے فاتارا اس نے گھڑ لیا ہے اس کو یہاں پہ ہو کی ضمیر قرآن کی طرف ہے بل بلکہ ہوا وہ الحق کو حق ہے من ربکا رب سے تیرے لتنذرا تاکہ تو متنبہ کرے نون ذال را قومن کسی یا ایک قوم کو ما آتا ہم نہیں آیا پاس ان کے من نذیر من قبلی کا کوئی متنبہ کرنے والا کوئی برے انجام سے آگاہ کرنے والا پہلے سے آپ کہ لعلہم یہتدون تاکہ شاید وہ ہدایت پائیں اللہ الذی خلق السماوات والارض اللہ وہ ذات ہے جس نے خلق بنایا آسمانوں کو اور زمین کو وما بینہما اور جو درمیان ان دونوں کے فی ستتی ایام بیچ چھ دنوں کے ثم استوی علی العرش پھر وہ مستوی ہو گیا سین واو یا پھر وہ مستوی ہو گیا اوپر عرش کے ما لکم نہیں واسطے تمہارے من دونہ سے سوائے یا علاوہ اس کے من ولی ولا شفیع کوئی ولی اور نہ کوئی سفارشی افلا یتذکرون کیا پس نہیں وہ یاد دہانی قبول کرتے یا نصیحت قبول کرتے یدبر الامر وہ تدبیر کرتا ہے وہ تدبیر کرتا ہے معاملات کی من السماء آسمان سے الى الارض طرف زمین کے ثم پھر یعرج وہ چڑھتے ہیں وہ چڑھتا ہے الیہ طرف اس کے فی یوم بیچ ایک دن کے کانا وہ ہے مقدارہ مقدار اندازہ اس کا الف سنتن ایک ہزار سال مما تعدون سے جو وہ گنتی یا شمار یا عدد کرتے ہیں ذالک عالم الغیب یہ جاننے والا ہے غیب کو وَالشَّهَادَةِ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور ظاہر کا زبردست رحم کرنے والا الَّذِي أَحْسَنَ كُلَّ شَيْءٍ وہ ذات جس نے بہت اچھی دی احسن بنایا ہر ایک چیز کو خلقہ تخلیق اس کی وَبَدَا اور اس نے آغاز کیا خَلْقَ الْإِنسَانِ مِن طِين تخلیق انسان کی اور اس نے آغاز کیا انسان کی تخلیق
مٹی سے. ثم پھر جعلا اس نے بنایا نسلہ اس کی نسل کو من سلالت من ماء مہین سلالتن سین لام لام نچوڑ ارق ست سین لام لام زنجیر کے لیے بھی آتا ہے خاص قسم کی مٹی کے لیے بھی ہے اور اس نے بنایا اس کی نسل کو نچوڑ سے ست سے پانی کے مہینن حقیر رسوا بے قدری والا کم وقت والا سما پھر سواہو سین وا یا پھر درست کیا ہموار کیا درست کیا معتدل کیا بیلنس کیا اس کو وَنَفَخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ اور اس نے پھونکا نون فا خا اور اس نے پھونکا من سے روحِهِ اس کی روح میں سے وَجَعَلَا اور اس نے بنایا لَكُمْ بَاسْتِ تمہارے السَّمْعَ سَمَات وَالْأَبْصَارَ اور آنکھیں بصارت وَالْأَفْئِدَا اور دل قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ تھوڑے ہیں جو تم شکر کرتے ہو. وَقَالُوا اور انہوں نے کہا اِذَا کیا جب ظَلَلْنَا مل جائیں گے ہم رل مل جائیں گے گھل مل جائیں گے ہم فِي الْأَرْضِ زمین میں آئنہ کیا بے شک ہم لفی خلق جدید البتہ بیج کسی تخلیق میں نئے سرے کی بیج کسی تخلیق کے نئی بل بلکہ ہم وہ بلقاء ربہم کافرون سات ملاقات ان کے رب کی کافرون وہ انکار کرنے والے ہیں. قل کہہ دیجئے یتوفاکم وفات کرے گا تم کو وفا پورا پورا کرنا وفات کرے گا یعنی وہ پورا پورا لے لے گا تم کو ملک الموت فرشتہ موت کا وفات کرے گا تم کو یا پورا پورا قبضے میں لے لے گا تم کو ملک الموت. کون سا ملک الموت؟ الذی وہ جو وکلا نگران بنایا گیا ہے مقرر کیا گیا ہے. واو قاف لام وکیل اسی سے ہے وکالت اسی سے ہے. مقرر کیا گیا ہے نگران بنایا ہے گیا ہے بکم ساتھ تمہارے ثم پھر الى طرف ربکم تمہارے رب کے ترجعون تم لوٹائے پلٹائے جاؤ گے را جیم عین پلٹانے کے بعد کیا ہوگا ولو ترى اور کاش تم دیکھو را حمزہ یا اذ المجرمون جب سارے کے سارے جرم کرنے والے نہ کس رو سے ہم نون کاف سین نقصہ کا مطلب جھکانا اور کاش تم دیکھو جب سارے کے سارے مجرم جھکائے ہوں گے رؤوسہم سر ان کے را حمزہ سین عند ربہم پاس ان کے رب کے اور کیا کہہ رہے ہوں گے ربنا ہے ہمارے رب اب سورنا اچھی طرح سے دیکھ لیا ہے ہم نے وسمعنا اور سن لیا ہے ہم نے قرآن کو اب سورنا وسمعنا کرنے کے باوجود فرق نہیں پڑ رہا تھا. جب قیامت میں حشر کو دیکھیں گے نا پھر کہیں گے اب سورنا وسمعنا سن لیا ہے ہم نے فرجعنا پس تو لوٹا دے ہم کو راجی معین
پس لوٹا دے ہم کو. کیوں؟ نعمل صالحا, ہم عمل کریں گے اچھے. انا موقنون, بے شک ہم یقین کرنے والے. ولو شئنا, اور اگر چاہیں ہم. لآتینا, البتہ دے دیں ہم. کل نفس, ہر ایک جان کو. ہدا, ہاں ہدایت اس کی. ولیکن, اور لیکن. حق القول منی, حق ہو گئی ہے بات مجھ سے, سچ ہو گئی ہے, حق ہو گئی ہے بات مجھ سے. لام لانا, میم لام حمزہ بھرنا. لام لانا, البتہ ضرور میں بھر دوں گا. جہنما, جہنم کو. البتہ ضرور میں بھر دوں گا جہنم کو. من الجنت والناس اجمعین, جنوں سے اور لوگوں سے, سب کے سب. فذوقوا, پس چکھو. بما نسیتم, ساتھ جو بھلا دیا تم نے. نون سین یا, نسیان. پس چکھو, ساتھ جو بھلا دیا تم نے. لقاء یومکم, ملاقات. لام قاف یا, ملاقات. یومکم, تمہارے دن. ہاذا, اس کی. انا, بے شک ہم. نسیناکم, ہم بھلا دیں گے تم کو. یہ کون ہے؟ اللہ سبحانہ تعالی. بے شک ہم, ہم بھلا دیں گے تم کو. وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, اور چکھو عذاب ہمیشگی کا. ساتھ جو تھے تم, تم عمل کرتے. انما, بے شک. صرف یؤمنو, وہ ایمان لاتے ہیں. بِآیَاتِنا, ساتھ ہماری آیات کے. الذین, وہ لوگ جو. اذا, جب. ذکرو بہا, وہ نصیحت کیے جاتے ہیں. نصیحت کرتے نہیں ہیں, نصیحت کیے جاتے ہیں. ذال قافرو بہا, ساتھ اس کے. خرو, خرارا, گر جانا. وہ گر جاتے ہیں. سجدن, سجدے میں. وسبحوا بحمد ربہم, اور وہ تسبیح کرتے ہیں. پاکی, بڑائی, بزرگی, شان بیان کرتے ہیں. بحمدی, ساتھ حمد, تعریف. ربہم, ان کے رب کی. وا, اور. ہم, وہ. لا, نہیں. یستکبرون, وہ تکبر کرتے, وہ بڑا بننے کی کوشش کرتے. تتجافا, جیم فا واو, الگ ہونا, کٹنا, الگ ہونا, پرے ہونا, ہٹنا. الگ رہتے ہیں. جنوبہم, جنب پہلو کو کہتے ہیں. جنوب اس کی جمع ہے, پہلو ان کے. الگ رہتے ہیں, کٹے رہتے ہیں, جدا رہتے ہیں پہلو ان کے. عن المزاجعی, زود, جیم, عین, سونا. مزواجعی اسم ظرف ہے, ظرف زمان مکان, سونے کی جگہ. الگ رہتے ہیں پہلو ان کے. ان سے, کہاں سے؟ سونے کی جگہ, یعنی بستر ان کے. یدعونا, وہ پکارتے ہیں. ربہم, ان کے رب کو. خوفا وطمعا, خوف میں اور امید میں. ومما, اور سے. جو رزقناہم, رزق دیا ہم نے ان کو. ينفقون, نون فا قاف, وہ خرچ کرتے ہیں. فلا تعلم نفس, پس نہیں وہ جانتی کوئی جان.
فَا پَسْ لَا نَحِن تَعْلَمُ وہ جانتی نفسن کوئی جان ما جو اخفیہ پوشیدہ رکھا گیا ہے مخفی یا پوشیدہ رکھا گیا ہے لہم واسطے ان کے من قرت اعین ٹھنڈک میں سے آنکھوں کی قرار اسی سے قاف رو رو ٹھنڈک میں سے آنکھوں کی جزا ام ایک بدلہ ہے بما کانوا یعملون ساتھ یا بوجہ ما جو کانو وہ تھے یعملون وہ عمل کرتے افمن کانا مؤمنن آ کیا فا پس من جو کانا وہ ہے مؤمنن ایمان لانے والا قمن کانا فاسقن طرح جو وہ ہے فسق کرنے والا نافرمانی کرنے والا لا یستوونا نہیں وہ دونوں برابر سین و یا اما الذین آمنوا رہے وہ لوگ جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے اچھے فلاہم جنات المأوا پس واسطے ان کے جنت ہے ٹھکانہ حمزہ واو یا پس واسطے ان کے جنت ہے المأوا ٹھکانہ نزلن نزلن کہتے ہیں مہمان نوازی کو اور نزلن کیسی مہمان نوازی ہے جو میزبان مہمان کے آنے سے پہلے تیار کر رکھتا ہے جب مہمان کو میزبان کا بہت انتظار ہو اسے محبت بھی ہو اس کے آنے کی خواہش بھی ہو اور اس کی مہمان نوازی کا بہت زیادہ خواہش اور خلوص بھی ہو تو وہ مہمان نوازی جو مہمان کے آنے سے پہلے تیار کی جاتی ہے اسے کہا جاتا ہے نذرن ایک مہمان نوازی بمقانو یعملون ساتھ یا بوجہ جو وہ تھے وہ عمل کرتے وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا اور رہے وہ لوگ جنہوں نے فسق کیا نافرمانی کی سرکشی کی فَمَأْوَاهُمُ النَّارِ پس ٹھکانہ ان کا آگ ہے اللہم اجرنا من النار کلما چپ کبھی whenever ارادو وہ ارادہ کریں گے رو واو دال ارادہ کریں گے خواہش کریں گے پلان کریں گے اَيَّخْرُجُ مِنْهَا یہ کہ وہ نکل جائیں اس میں سے ہا کی ضمیر کس کی طرف ہے آگ کی طرف یہ کہ وہ نکل جائیں اس میں سے عید فیہا وہ لوٹا دیے جائیں گے آدھا وہ لوٹا دیے جائیں گے فیہا اس میں اب پھر یہاں پہ ہا کی ضمیر آگ کی طرف ہے وہ لوٹا دیے جائیں گے وہ آدھا کر دیے جائیں گے اس میں وَقِيلَ لَهُمْ اور کہاں جائے گا واسطے ان کے ذُقْ عَذَابَ النَّارِ الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ ذُقُوا چکھو عذاب الناری عذاب آگ کا الَّذِي وہ جو کون سی آگ ارے وہ جو كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ تھے تم ساتھ اس کے تم انکار کرتے تم جھٹلاتے وَلَنُزِيقُنَّهُمْ البتہ ضرور ہم چکھائیں گے ان کو اور البتہ ضرور ہم چکھائیں گے ان کو مِنَ الْعَذَابِ الْعَدْنَى دال نون واو چھوٹے عذاب میں سے تھوڑے ادنا کم قریبی عذاب میں سے دون العذاب الاکبری سے سوائے دونا سوائے علاوہ عذاب الاکبری بڑے عذاب کے اور البتہ ضرور ہم چکھائیں گے سے ادنا چھوٹے کم یا قریبی عذاب کے سوائے بڑے عذاب کے لعلہم یرجعون تاکہ وہ شاید وہ لوٹیں وہ رجوع کریں وہ پلٹیں
وَمَنْ أَظْلَمُ اور کون زیادہ ظالم ہے؟ وَا اور مَنْ کون أَظْلَمُ زیادہ ظالم ہے؟ مِمَّنْ سے جو ذُكِّرَا نصیحت کیا گیا، یاد دہانی یا نصیحت کیا گیا، بِآیَاتِ رَبِّهِ ساتھ آیات اس کے رب کی، ثُمَّ پھر اَعْرَضَ عَنْهَا اس نے اعراض کیا، اس نے منہ موڑا اس سے، اِنَّا بے شک ہم مِنَ الْمُجْرِمِينَ کس میں سے ہیں، بے شک ہم مجرموں سے، منتقمون نون قوف میم انتقام لینے والے، بے شک ہم مجرموں سے جرم کرنے والوں سے، سارے کے سارے جرم کرنے والوں سے انتقام لینے والے ہیں، وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً، آتَيْنَا دیا ہم نے، موسیٰ الکتابہ موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، فَلَا تَقُن پس نہ تم ہو جاؤ، فی مریاتن کسی شک میں، مل لقائہ ملاقات سے اس کی، لام قوف یا، وجعلناہ اور ہم بنا دیں گے اس کو، اور ہم نے بنا دیا اس کو، ہدن ایک ہدایت، لبنی اسرائیل واسطے بنی اسرائیل کے، وجعلنا اور ہم نے بنایا، منہم ان میں، عیمتن کچھ امام، کچھ سربراہ، کچھ پیشوا، سربراہ رہنما پیشوا رہبر سردار، یحدون بامرنا وہ ہدایت دیتے تھے، وہ رہنمائی کرتے تھے، وہ ہدایت دیتے تھے ساتھ ہمارے حکم کے، لما صبروا لیے یا واسطے جو ان سب نے صبر کیا، انہوں نے صبر کیا، وَقَانُ بِآیَاتِنَا يُوْقِنُونَ اور وہ تھے ساتھ ہماری کہ وہ یقین رکھتے، اِنَّ رَبَّكَ بے شک رب تیرا، ہوا وہ، يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وہ فیصلہ کر دے گا، وہ فیصلہ کر دے گا درمیان ان کے قیامت کے دن، فِي مَا قَانُ فِيهِ يَخْتَلِفُونَ بیچ جو قانو وہ تھے، فیہی اس میں، یختلفون وہ اختلاف کرتے، اولم کیا اور نہیں، یہدی لہم وہ ہدایت ملی یا وہ رہنمائی ہوتی، لہم واسطے ان کے، کم اہلکنا من قبلہم من القرونی کتنی ہلاک کر دی ہم نے، کم کتنی، اہلکنا ہلاک کر دیا ہم نے، من قبلہم پہلے سے ان کے، من القرونی بستیوں میں سے، یمشونا وہ چلتے ہیں، میم شین یا، میم شین یا وہ چلتے ہیں، فی مساکنہم بیچ مسکن میں گھروں میں ان کے، اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآیَات بے شک بیچ اس کے البتہ کچھ نشانیاں ہیں، افلا یسمعون کیا پس نہیں وہ سنتے، اولم یرو کیا اور نہیں وہ دیکھتے، انا کہ بے شک ہم، نسوق الماء ہم بہا لاتے ہیں، ہم پہنچاتے ہیں، سیقا ساقا کا مطلب چلنا ہے، پنڈلی بھی اسی سے ہی ہے نا، نسوکو ہم چلاتے ہیں، ہم بہاتے ہیں، الماء پانی کو، الالارضی طرف زمین کے، الجروزی خشک بنجر، فنخرج بہی زرعن پس ہم نکالتے ہیں ساتھ اس کے کھیتیاں، پس ہم نکالتے ہیں، فَنَخْرُجُو پس ہم نکالتے ہیں، بِهِ ساتھ اس کے، زَرْعَن کھیتی، تَأْكُلُ مِنْهَا وہ کھاتے ہیں اس سے، حمزہ قاف لام،
وہ کھاتے ہیں اس سے, ہو کی ضمیر کھیتی کی طرف جا رہی ہے, انعامہم چوپائے مویشی ان کے, وانفسہم اور جانے ان کی, افلا یبصرون کیا پس نہیں وہ دیکھتے, ویقولون اور وہ کہتے ہیں, متا ھذا الفتح کب ہوگا فیصلہ, کب ہوگا یہ فیصلہ, ان کنتم صادقین اگر ہو تم سچے, قل کہہ دیجئے, یوم الفتح دن فیصلے کا, لا ينفع الذین کفروا ایمانہم, لا نہیں, ينفع نون فاعین وہ نفع دے گا وہ فائدہ دے گا, الذین ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا, ایمان ان کا, کہہ دیجئے فیصلے کے دن نہیں وہ فائدہ دے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا, ایمان ان کا, وَلَهُمْ يُنظَرُونَ اور نہاں وہ مہلت دیے جائیں گے, فَعَارِضْ پس اعراض کرو منہ پھیرو, عَنْهُمْ ان سے, وَانْتَظِرْ اور انتظار کرو, وَإِنَّهُمْ اور بے شک وہ, مُنْتَظِرُونَ انتظار کرنے والے, صدق اللہ العظیم.